سب کے دسترخوان تیار ہیں ماشاءاللہ ابھی عصر کی نماز کے بعد جماعت الصرف ہو چکی ہے شاہ جن سب لے کے آ رہے ہیں ہم نے اپنی خدمت لندن نیاز دربار خواجہ میں کرم تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا جھولی ہماری آپ کے سوا کون بھرے گا یا حضور صلی اللہ علیہ یا محمد اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم السلام السلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بلغ العلا بکمالہ کشفت تجاب جمالہ حسنت جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم تمام دوستو میرے خیر سب تمام لوگ پہلا رمضان شریف مبارک سرکار غریب نواز کی برکت سے اور ماشاءاللہ آپ کو بیک کیمرے سے دکھاتے ہیں بارگاہ غریب نواز کا منظر ماشاءاللہ پہلے رمضان کے دن افطار کی تیاری زور و شور سے جاری ہے بارگاہ میں تمام خدام خواجگان کی طرف سے یہ تیاری کی جاتی ہے جو بھی زائرین غریب نواز کے آتے ہیں خواجہ صاحب کی بارگاہ میں ان کے افطار کے لیے بھی اور سحری کے لیے بھی ماشاءاللہ سب الگ الگ طور طریقے سے اپنے اپنے حساب سے کرتے ہیں لنگر نیاز بے شک یہ لنگر حسینی ہے غریب نواز کی بارگاہ میں جو آج بھی جاری ہے لنگر مولائی سرب لے کے چلتا ہے آپ کو وہاں کا منظر کچھ دکھاتا ہے ہاں سب پہ کرم فرما یہی دعا ہے پہلا روزہ مبارک ہے ماشاءاللہ سے اس مبارک مہینے کا سب تیاری چل جاری دیکھو پینے کے پانی کی بھی ہے سب کے دسترخوان تیار ہیں ماشاءاللہ ابھی عصر کی نماز کے بعد جماعت الصرف ہو چکی ہے شاہ جنی مسجد میں عصر کی نماز کے بعد میں دسترخوان انشاءاللہ لگنا شروع ہو جائے گا خواجہ بابا کی بارگاہ میں غریب نواز کرم کیجئے سرکار جتنے بھی لوگ ویڈیو کے ذریعے سے آپ کی بارگاہ کی حاضری کر رہے ہیں سب پہ کرم فرمائیے خواجہ صاحب سب کی بگڑی بنا دیجئے خواجہ رکھی ہے لاج آپ نے ہر ہر مقام پر یوں ہی کرم رہے میرے آقا ہر ایک غلام پر غریب نواز آپ بھی آپ کے عرض معروف پیش کرو سرکار کی بارگاہ میں السلام علیکم یا رسول اللہ السلام علیکم یا حبیب اللہ السلام علیکم نبی اللہ السلام علیکم خیر خلق اللہ السلام علیکم یا طاہر رسول نائب النبی حضرت خواجہ معین الدین حسن چشتی سنجری سماج میری غریب نواز کا دوسرا و عزیز سرکار سلام قدم مسیم غلام ہوگی قبول کیجئے آپ کی بارگاہ میں غریب نواز جہاں نیک انیک صلاتہ فرمائے سرکار جو بھی مقصد سے آئے ہیں لوگ باغ زائرین جن لوگوں نے آپ کی بارگاہ میں نظر و نیاز کا تحفہ پیش کیا لنگر کا تحفہ پیش کیا ان کی بھی نظر و نیاز کا تحفہ قبول کیجئے ان کو بھی آپ کے بارگاہ میں حاضر ہونے کی توفیق دیجئے کرم تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا جھولی ہماری آپ کے سوا کون بھرے گا یا حضور اگر دعوے بل افتاد کشتی ضعیفان و شکست سرا تو کشتی بحق خواجہ سبحان ہارون مدد کو یا معین الدین چشتی مدد کن یا معین الدین چشتی مدد کن یا معین الدین چشتی بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سبحان اللہ سرکار کا آستانہ عالیہ اب باہر کی طرف چلتا ہے محفل بھی جاری ہے سرکار کی بارگاہ میں Gracias.
Amara Javed Bhai, Assalamu Alaikum. شاجري مسجد چلتے ہیں وہاں سے یہ کنٹینیو کرتا ہوں ویڈیو میں سبحان اللہ رمضان کے پہلے دن پہلے روزے والے دن سلام صلاۃ و سلام بارگاہ غریب نواز میں پیش کر رہا ہے عقیدت مند خدام بھی ہیں زائرین خواجہ بھی ہیں سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك بے شک سبحان اللہ بے شک سبحان اللہ سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ سلام سبحان اللہ سرکار کی بارگاہ میں افطار کے لیے زائرین تمام بیٹھنا شروع ہو گئے ماشاءاللہ سے دربار خواجہ ہے غریب نواز کے آستانے میں بے شک فرشتے آتے ہیں خواجہ صاحب کی بارگاہ میں ابھی تمام زائرین ماشاءاللہ افطار کے لیے بیٹھ رہے ہیں ماشاءاللہ سے غریب نواز کے آستانے میں اور ابھی تقریباً آدھا پون گھنٹہ ہے روشنی کی دعا میں بھی کچھ وقت ہے روشنی کی دعا بھی ہونے والی ہے کچھ دیر میں پھر افطار کا جو منظر ہے گا وہ بھی دیکھتے رہیے آپ ویڈیو پورا دیکھیے گا آج پہلی افطاری ہے پہلا روزہ ہم نے بنایا دربار سے ویڈیو انشاءاللہ پورے 30 دن تک میں اپڈیٹ کرنے کی کوشش کروں گا حاجی صاحب کے آستانے عالیہ سے جو بھی اپڈیٹ رہے گی اور رمضان شریف کی انشاءاللہ پورے 30 دن تک اپڈیٹ کرنے کی کوشش کروں گا صبح سحری کے وقت بھی شام کو افطار کے وقت بھی اور بھی جو دیگر رسومات ہوتی ہیں بارگاہ میں محفل ہوتی ہیں نظر و نیاز ہوتی ہیں 3 تاریخ کو حضرت بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کا دن ہے تو اس دن بھی نظر و نیاز ہوگی اور بھی فتح مکہ ہے جنگ بدر ہے شب قدر ہے یوم علی حضرت علی کی شان میں جو سلام پیش ہوتے ہیں نذرانے پیش ہوتے ہیں لنگر نیاز ہوتے ہیں وہ سب رمضان کے اندر میں ماشاءاللہ سے ہوتے ہیں تو وہ سب نظارہ انشاءاللہ میں دکھاؤں گا پورے پلے لسٹ کے اندر میں رمضان 2024 رمضان شریف 2024 کی پلے لسٹ کے اندر چلتے ہیں تھوڑی دیر میں آپ سے کرتے ہیں ملاقات جیسے یہاں پر میں تیاری کی جا رہی ہے ہمارے بڑے بھائی نبیم بھائی انشاءاللہ پلیٹ ریڈی ہو کر کے تقسیم شروع ہونے والا ہے کچھ دیر میں غریب نواز قبول کریں بس ماشاء اللہ سرکار کی بارگاہ میں لنگر تقسیم ہم بھی شروع کرتے ہیں بسم اللہ کرتے ہیں دال روٹی کا لنگر ہم تقسیم کر رہے ہیں ماشاء اللہ ابھی اور بھی ہے فروٹس وغیرہ سب خواجہ صاحب کا لنگر ہے غریب نواز کے دربار میں تمام زائرین بھی آتا ہے خدمت انجام دیتے ہیں خادم حضرات بھی رہتے ہیں ماشاء اللہ سے اپنے اپنے طور طریقے سے جو بھی میسر ہے اللہ تعالیٰ نے یہ خدمت کا موقع دیا بے شک اللہ کی ذات ہر چیز پہ قادر ہے اللہ جس سے چاہے اپنے کام نکالنا چاہتا ہے یہ اس کے رحم و کرم کی بات ہے ہماری گناہ گاروں کی کیا اوقات ہے اللہ نے ہم کو یہ کام چنا کام کرنے کے لیے خدمت مخلوق کی کرنے کے لیے اللہ نے چنا ہم بھی خدمت انجام دے رہے ہیں زائرین ہیں سرکار غریب نواز کی بارگاہ میں بنگلہ دیش سے بھی آئے ہوئے ہیں ہمارے انڈیا کے بھی کئی زائرین ہیں سرکار کی بارگاہ میں خدمت انجام دے رہے ہیں پہلے دن سرکار سب کی خدمت قبول کریں اپنی بارگاہ کے اندر میں اور جو بھی مقصد لے کے آئے ہیں سرکار کی بارگاہ میں زائرین سب مقصدوں میں کامیابی ہو غریب نواز اللہ کے ولی آپ اللہ کی بارگاہ میں دعا فرمائیں حضور رحمتوں سے برکتوں سے نواز دیجیے خواجہ صاحب بارگاہ کا پورا منظر میں انشاءاللہ آپ کو اور دکھاتا ہوں کہ پوری دربار میں افطار کا دسترخوان کیسے لگتا ہے ویڈیو پورا دیکھتے رہیے گا انشاءاللہ
بنا سکپ کیے ہوئے لائک کمنٹ کر کے آپ کی تاثرات بھی شیئر کیجئے گا ملتے ہیں کچھ دیر میں آپ سے سب لے کے آ رہے ہیں ہم اپنی خدمت لنگر نیاز دربار خواجہ میں پوری نماز کرم کیجیے اب اس طرف کا منظر آپ کو دکھاتا ہوں ماشاءاللہ پوری ہو چکی ہے مسجد فل اس طرف سے دکھاتے ہوئے آگے چلتا ہوں آپ کو سبحان اللہ غریب نواز سبحان اللہ سب سرکار کی بارگاہ میں خدمت انجام دے رہے ہیں زائرین خواجہ ماشاء اللہ غریب نواز سب کی خدمت قبول کریں صلی اللہ علیہ یا محمد نور اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم السلام السلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بلغ العلا بکمالہ کشفت تجاب جمالہ حسنت جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ حیدریم کلندرم مستم بندہ مرتضی علی حسنم پیشوائے تمام رندانم کے سکے کوہ شیر یزدانم کرم کیجئے غریب نواز رحم کیجئے ہاں تو دوستو الحمدللہ سرکار کی بارگاہ میں حاضری کرائی آپ کو اور افطار کا منظر بھی دکھایا سحری کا منظر ادھر رہے گا جو نیکسٹ سحری رہے گی روز انشاءاللہ ادھر ہی ہم کرائیں گے اور دعا میں یاد رکھو آپ بھی کریں گے دوبارہ بہت جلد ملاقات اگلے ویڈیو میں اللہ حافظ فی امان اللہ